آپ کو پتا ہے سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا؟ بولو. جائے گا نہیں کہا, جس سے جہنم کو بھڑکایا جائے گا وہ کمبخت ایندھن بن کے جائے گا, یعنی اوروں کی بھی تباہی کا سبب بن کے جائے گا کہ اس کے ذریعے سے جہنم اور بھڑکے گی. اول من یدخل فی النار نہیں فرمایا کہ سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا, اول من تسعر سب سے پہلے جس سے جہنم کو بھڑکایا جائے, وہ پہلے اتنی بھڑک رہی ہے. انھا لذا نزاعۃ للشوا تدعو من ادبر وتول وجمع فاوع, پہلے اتنی بھڑک رہی. فانذرتکم نارا تلظى, کیا خوفناک ہے وہ. انھا ترمی بشرر القصر کانه جمالۃ صفر, کیا حیبت ناک الفاظ ہیں قرآن کے. اور پھر اس بدبخت کو ڈالا جا رہا ہے اور بڑھ, اس کو ایندھن بنا. عالم اول من تسعر به نار جہنم, عالم مولانا صاحب. ہاں کیوں, ساری زندگی کس لیے کیا کر؟ تیرے لیے. کہہ رہا بکواس کرتے, جھوٹ بولتے, تو نے اپنی واہ واہ کے لیے کیا تھا. پھر شہید جس کے خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اس پر جنت واجب ہو جاتی لیکن نیت کا کھوٹا تھا. پھر سخی جس کے بارے میں اللہ کا نبی فرماتے ہیں اللہ کے قریب, جنت کے قریب, لوگوں کے قریب, جہنم سے دور. اور اللہ کو بخیل سے نفرت, سخی سے پیار, لیکن مارا گیا اپنی بدنیتی اور بدعملی کی وجہ سے, اپنی واہ واہ کے لیے کیا. ڈال دو, یہ تین ہیں جن سے جہنم کو بھڑکایا جائے.